لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے کرم سے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ رحمت سے اس وقت میں حرم شریف میں بیٹھا ہوں اور آپ زیارت کر رہے ہیں کعبۃ اللہ شریف کی. بہت خوبصورت منظر ہے، بہت پیارا منظر ہے. یہاں پہ بڑے عرصے بعد الحمدللہ حرمین شریفین کی حاضری کا شرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے عطا فرمایا. میرے پاس الفاظ نہیں ہیں اور میں اپنے جذبات کس طرح آپ لوگوں تک پہنچاؤں، آپ سے شیئر کروں، میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کس قدر خوبصورت کعبۃ اللہ شریف کا نظارہ ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر. ہم گناہگار ہیں، خطاکار ہیں، سیاہکار ہیں، لیکن یہ اس پروردگار کی کرم نوازی ہے کہ ہمیں اپنے در پہ حاضری کا شرف عطا فرمایا. ہم بیکاری بن کے رب کی بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں. میں آپ کو زیارت کرواتا ہوں، آپ تمام احباب کی طرف سے بھی خاص دعا انشاءاللہ تعالی میں ضرور کروں گا. اللہ تعالی آپ کو بھی بار بار نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے در کی با ادب حاضری عطا فرمائے. اور آپ کی فیملیز کے ساتھ، آپ کے ماں باپ کے ساتھ آپ کو حرمین شریفین اور مدینہ طیبہ کی حاضری عطا فرمائے. اللہ اکبر کبیرہ. میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا کہ کتنی راحت ملتی ہے کعبۃ اللہ شریف کی زیارت کر کے، کتنا سکون ملتا ہے دل کو. الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے میں نے عمرہ ادا کر لیا ہے آپ کی دعاؤں سے. اور اپنے تمام چاہنے والوں کے لیے جو اس وقت مجھے دیکھ رہے ہیں براہ راست میرے انسٹاگرام پہ، میں سب کے لیے تہہ دل سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی جلد از جلد یہ سعادت عطا فرمائے، آپ بھی یہاں آئیں اور یہاں آ کے یہاں کی بہاریں لوٹیں. خدا کی قسم، ایسا نظارہ دنیا میں کوئی اور نہیں. ابھی آپ کو پتہ ہے کہ میں انگلینڈ سے ہو کر آیا ہوں، کیا لندن اور کیا امریکہ اور کیا یہ ممالک اور ان کی بہاریں. اللہ اکبر، کعبۃ اللہ شریف جیسا نظارہ اور مسجد نبوی شریف جیسا، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے گنبد خضرا جیسا نظارہ نہ کوئی ہو سکتا ہے، نہ کسی آنکھ نے ایسا منظر دیکھا ہے. میں آپ کو زیارت کروا رہا ہوں، زیارت بھی کریں اور رب کی بارگاہ میں دعا بھی آپ کریں. میرے لیے بھی دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ میرے اس عمرے کو، اس سعی کو، اس طواف کو، ان نوافل کو، ان عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر، اللہ اکبر،
देखूं तो देखे जाऊं बराबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर तेरे करम की क्या बात मौला तेरे हरम की क्या बात मौला तेरे हरम की क्या बात मौला हर साल कर दे आना मुकद्दर ता उम्र कर दे आना मुकद्दर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर काबे की रौनक काबे का मंजर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अपनी अता से बुलवा लिया है मुझ पर करम मेरे रब ने किया है अपनी अता से बुलवा लिया है मुझ पर करम मेरे रब ने किया है मुझ पर करम मेरे रब ने किया है पहुँचा हूँ फिर से मताफ के अंदर पहुँचा हूँ फिर से मताफ के अंदर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर काबे की रौनक काबे का मंजर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर देखूं तो देखे जाऊं बराबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर हैरत से खुद को कभी देखता हूँ हैरत से खुद को कभी देखता हूँ और देखता हूँ कभी मैं हरम को और देखता हूँ कभी मैं हरम को खिलाया कहाँ मुझको मेरा मुकद्दर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर लाया कहाँ मुझको मेरा मुकद्दर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर तेरे दर के फेरे लगाता रहूँ मैं तेरे दर के फेरे लगाता रहूँ मैं सदा शहर मक्का में आता रहूँ मैं या रब्बना इरहम लना या रब्बना इरहम लना या रब्बना इरहम लना या रब्बना ارحم لنا يا ربنا ارحم لنا يا ربنا ارحم لنا میں لیتا رہوں بوسائے حجر اسود میں لیتا رہوں بوسائے حجرِ اسود سیاہیوں دل کی مٹاتا رہوں میں صدا شہرِ مکہ میں آتا رہوں
يا ربنا ارحم لنا، يا ربنا ارحم لنا، يا ربنا ارحم لنا، يا ربنا ارحم لنا. يا إلهي هر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، جب پڑے مشکل شہے مشکل کشا کا ساتھ ہو. یا الہی گرمیِ محشر سے جب بڑھ کے بدن، یا الہی گرمیِ محشر سے جب بڑھ کے بدن، دامنِ محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو. یا الہی رنگ لائے جب میری بے باکیاں، یا الہی رنگ لائے جب میری بے باکیاں، ان کی نیچی نیچی نظروں کی حیا کا ساتھ ہو. یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، جب پڑے مشکل شہے مشکل کشا کا ساتھ ہو. اللهم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلی علی. اے پروردگار، جتنے لوگ بھی مجھے اس وقت سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، کعبۃ اللہ شریف کی زیارت کر رہے ہیں براہ راست لائیو، مالک و مولا ان تمام کی جتنی بھی نیک حاجات ہیں، تمنائیں ہیں، دعائیں، انہیں اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. مالک و مولا جو یہاں آنا چاہتے ہیں مالک و مولا آ نہیں سکے ابھی تک، ان کو بار بار اپنے گھر کی بادب حاضری اور زیارت عطا فرما. ہم سب کو اپنے ماں باپ کے ساتھ، جن کی مائیں حیات ہیں، جن کے باپ حیات ہیں، مالک مولا ان کو حج بیت اللہ کروانے کی سعادت عطا فرما. یہ خدمت ان کو ان کی زندگیوں میں صحت کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرما. مالک مولا مجھے بھی اپنے والد صاحب کے ساتھ، اپنی فیملی کے ساتھ مالک مولا حج بیت اللہ کی سعادت عطا فرما. بار بار مکے اور مدینہ پاک کی بادب حاضریاں عطا فرما. جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں آمین کہہ رہے ہیں، ان کو بھی بار بار ان کے ماں باپ کے ساتھ، ان کی فیملیز کے ساتھ صحت سلامتی کے ساتھ مکے اور مدینہ پاک کی بادب حاضری عطا فرما. حرمین شریفین میں آنا اور کعبۃ اللہ شریف کو اسی طرح مالک جس طرح میں اپنی گناہگار آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں، اسی طرح اپنی آنکھوں سے کعبے کی زیارت عطا فرما. کعبے کو چھو کر بوسہ لینے کی توفیق عطا فرما. مالک والا ملتزم پہ دروازہ مبارکہ پہ کھڑے ہو کر دعائیں کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار مقام ابراہیم پہ نوافل پڑھنے کی توفیق عطا فرما. سعی کرنے کی، صفہ مروہ دوڑ لگانے کی توفیق عطا فرما. رکن یمانی اور مالک والا کعبۃ اللہ شریف کے چاروں کونوں کو چومنے کی توفیق عطا فرما. حجر اسود کے بوسے اور استلام کی سعادت عطا فرما. مالک و مولا حرمین شریفین کی بار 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 ادب حاضری عطا فرما. جتنے لوگ ابھی دیکھ رہے ہیں مالک و مولا ان تمام کو مسافر مدینہ بنا، ان کے بچوں کے ساتھ، ان کے گھر والوں کے ساتھ، ان کے ماں باپ کے ساتھ مالک و مولا
اس پاک گھر کی زیارت عطا فرما، اس پاک در کی حاضری عطا فرما. مالک و مولا جتنے لوگ تڑپ رہے ہیں اس در پہ آنے کے لیے، جن کی آنکھوں میں آنسو ہیں پروردگار، تمام کو یہاں آ کر آنسو بہا بہا کر تیری بارگاہ میں توبہ استغفار کرنے کی، دعائیں مانگنے کی قبولیت والی گھڑیوں کو پانے کی سعادت عطا فرما. مالک و مولا بار بار حرمین شریفین کی بعد اب حاضری عطا فرما. مالک مولا میری امی جان کی بے حساب بخشش و مغفرت فرما، میری امی جان کی بے حساب بخشش و مغفرت فرما، میری امی جان کی بے حساب بخشش و مغفرت فرما، ان کے درجات بلند فرما، ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما. مالک مولا ان کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ان کے لیے مجھے ہر دم صدقہ و خیرات کرنے اور کلام پاک پڑھ کے نئے سال کرنے کی توفیق عطا فرما. جتنے لوگ بھی مالک مولا آقا علیہ السلام کے صدقے ان کی نعتوں کی وجہ سے مجھ سے پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، میری امی محرومہ مغفورہ کے لیے مالک مولا پڑھائی کرتے ہیں، مالک مولا ان کی خیر فرما، ان کو اجر عظیم عطا فرما، ان کو بھی بار بار حج بیت اللہ اور عمرہ شریف کی سعادت عطا فرما. مالک میرے والد صاحب کو صحت و سلامتی والی لمبی زندگی عطا فرما، ان کی خدمت کر کے تجھے راضی کرنے کی توفیق عطا فرما. مالک و مولا جن جن کے والدین حیات ہیں مالک و مولا ان کی انہیں قدر کرنے کی توفیق عطا فرما. مالک و مولا ہم سب کے رزق حلال میں برکتیں عطا فرما، گھر بار میں، اہل و عیال، مالک و مولا تمام میں برکتیں عطا فرما. مالک و مولا تمام میں پیار، محبت، اتفاق عطا فرما. میرے ملک پاکستان کی خیر فرما پروردگار، پاکستان سے پیار کرنے والوں کی خیر فرما، پاکستان میں بسنے والے اور بیرون ملک جو بھی مالک مولا محب وطن پاکستانی، ان کی خیر فرما پروردگار. اس وقت ہندوستان سے میرے خواجہ غریب نواز کی نگری سے، میرے داتا علی حجویری کی نگری سے، میرے بابا فرید کی نگری سے، عبداللہ شاہ غازی علیہ رحمہ کی نگری سے، مالک مولا ساؤتھ افریقہ سے، امریکہ سے، انگلینڈ سے، پورے یو کے سے، اسکاٹ لینڈ سے، مالک مولا جتنے لوگ یا سعودی عربیہ سے، مڈل ایسٹ سے، دبئی سے، پروردگار کینیڈا سے، جہاں جہاں سے بھی اس وقت لوگ مجھے سن رہے ہیں، میری دعاؤں کو سن کے آمین کہہ رہے ہیں، مالک مولا تمام کو حرمین شریفین کی بار بار بعد اب حاضری عطا فرما، تمام کو بار بار بعد اب حاضری عطا فرما. دکھا دے مدینہ وہ کیسی بستی ہے جہاں میرے مولا دن رات تیرے رحمت برستی ہے. مالک مولا ہم سب کو بار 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 مدینہ طیبہ کی بعد اب حاضری عطا فرما. میرا سفر ہے مالک مولا دو دن تک پروردگار، ایک دن اور تیرے گھر کی مالک مولا زیارت کے لیے میں یہاں پہ ہوں گا پروردگار، میرا سفر باخیریت فرما. مالک مولا حضور علیہ السلام سے محبت اور وفاداری کی توفیق عطا فرما، وفا کرنے کی توفیق عطا، اہل بیت کرام سے وفا کرنے کی توفیق عطا، سیدہ کائنات سلام اللہ علیہا کثیرا کثیرا سے وفا اور ان کے بچوں سے وفا کرنے کی توفیق عطا، صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین سے وفاداری کی توفیق عطا فرما. مالک مولا جو صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کی بے ادبیاں کرتے ہیں ان کو ہدایت عطا فرما. مالک مولا جو اہل بیت کرام سے بغض رکھتے ہیں ان کو بھی ہدایت عطا فرما. اپنے گھر کی عظمت کا واسطہ ہمارے دلوں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اصحاب اور آپ کی اہل بیت کی محبت کوٹ کوٹ کے بھر دے پروردگار. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ، سیدنا عثمان غنی رضی اللہ، سیدنا مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم رضوان اللہ اجمعین، مالک مولا ان چاروں یاروں سچی پکی محبت عطا فرما. ہر صحابی نبی رضی اللہ تعالیٰ ان کی عزت احترام اور ٹوٹ کے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما. ہر صحابی نبی جنتی جنتی، ہر صحابی نبی جنتی جنتی،
ہر صحابی نبی جنتی جنتی عقیدہ مالک مولا دلوں میں بسا کر اسی عقیدے پہ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. مالک مولا اپنے بچوں کو بھی ہر صحابی نبی جنتی جنتی کا عقیدہ مالک مولا سکھلانے کی اور ان کے دلوں میں صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین اور اہل بیت اکرام رضوان اللہ اجمعین کی محبت کوٹ کوٹ کے بھرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار ہر ولی کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرما. ہمیں بے ادبیوں سے اور بے ادبوں سے بچا مالک مولا. آقا علیہ السلام کی ناموس پہ پہرا دینے کی توفیق عطا فرما. پروردگار حضور علیہ السلام سے وفا کرنے کی توفیق عطا فرما. آقا علیہ السلام کی ناموس پہ جانوں کا نذرانہ پیش کرنے کی توفیق عطا فرما. کٹ مرنے کی سعادت عطا فرما. مالک مولا ہم پہ ہمارے گھر والوں پہ ماں باپ پہ اپنا فضل و کرم فرما. جن کے ماں باپ اس دنیا سے جا چکے ان کی کامل بخش و مغفرت فرما. مالک مولا جو لوگ وسیلہ بنے میری اس حاضری کا یہاں مالک مولا اس کعبۃ اللہ تک رسائی کا پروردگار ان کو اجر عظیم عطا فرما. ہم سب کو بار بار عمرہ شریف کی اور مدینہ طیبہ کی حاضری عطا فرما. مالک مولا جتنے لوگ بھی انسٹاگرام پہ اس وقت زیارت کر رہے ہیں کعبۃ اللہ شریف کی تمام کو جلد از جلد اپنے گھر کی حاضری کا بلاوا عطا فرما. کعبۃ اللہ شریف کو قریب سے اپنی آنکھوں سے دیکھنا نصیب فرما. جو بیمار ہیں ان کو بیمار کربلا کا صدقہ مالک و مولا مکمل شفا عطا فرما. مکمل شفا عطا فرما مالک و مولا. جتنے لوگ مالک و مولا جس جس کنٹری سے انڈونیشیا سے ہانگ کانگ سے تھائی لینڈ سے جہاں جہاں بھی مالک و مولا لوگ دیکھ رہے ہیں پروردگار حضور علیہ السلام سے کے چاہنے والے تیرے بندے تیری عبادت کرنے والے مالک مولا بستے ہیں پوری دنیا میں مسلمان بستے ہیں جو جو بھی دیکھ رہا پروردگار تمام کی اس حاضری کو تمام کی دعاؤں کو جو وہ تیرے کعبے کی زیارت کر کے کر رہے ہیں مالک مولا اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی حبیب خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اس لائف کو لازمی شیئر کیجیے گا تمام ماں باپ. جزاک اللہ.